الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں، دکھ، تکلیفوں کو ختم کر دیں. اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سدا سلامت رکھے. اور اگر اب تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ تاکہ آنے والے تمام جو ویڈیوز ہیں مسائل پر یا وظائف، واقعات اور علم عملیات پر تو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے، بہت خوبصورت ہے اور
اس عمل کا ایک فائدہ یہ ہے کہ بآسانی آپ جو ہیں اس عمل سے فیض حاصل کر سکتے ہیں، اور اگر اس عمل کا فیض آپ کو مل جاتا ہے تو پھر آپ کو کسی بھی عمل کی ضرورت نہیں پڑتی، اور اگر آپ کوئی عمل کرتے بھی ہو تو بآسانی تمام عملیات پر آپ مکمل طریقے سے عملیات کو قابو میں کر سکتے ہو یا پھر عملیات پر فائز حاصل کر سکتے ہو. سب سے پہلے عمل کی میں آپ کو عزائمت صفت سناؤں گی یا جسے عبارت کہتے ہیں وہ سناؤں گی، پھر آگے عمل کا طریقہ آپ کو بتاؤں گی. غور سے سنیں، لا خوا لام الف خا خا زبر الف خا واو زبر الف وا لا خوا. جانی ثانی حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام. ویسے اس کو اردو میں بھی پڑھ سکتے ہیں، عربی میں پڑھ سکتے ہیں، تو آپ ایسا کیجئے گا جو میں جو سکرین پر بھی ہے اردو میں چلاؤں گی تاکہ اردو میں یہ ہے کہ آپ کو آسانی ہوگی لفظ کو یاد کرنے کی. لا خوا جانی ثانی حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام روزانہ 110 مرتبہ آپ جو ہے اس کو پڑھیں گے، ٹھیک ہے. اور یہ اس کی زکات جو ہے 110 مرتبہ پڑھنے کی، تو یہ جب آپ کسی بچے کے اوپر یا کسی بڑے کے اوپر مقلین کی حاضری کرتے ہیں تو یہ 110 جو ہے اس کے لیے ہے، ٹھیک ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس عمل کا مشاہدہ یعنی ان مقلین کو خود دیکھ سکیں تو آپ نے ایک بات یاد رکھنی ہے کہ اس عبارت کی عزائمت کی 125,000 دفعہ آپ نے اس عزائمت کی زکات ادا کرنی ہے، 125,000 مرتبہ. چاہے وہ 3 دن میں کریں، 7 دنوں میں آپ کریں گے، چاہے وہ 5 دنوں میں کریں، چاہے آپ معذرت کے ساتھ چاہے آپ 7 دنوں میں کریں، چاہے آپ 11 دنوں میں کریں، لیکن 125,000 آپ پہلے اس عزائمت کی جو زکات ہے وہ ادا کریں گے تاکہ آپ خود اس مقلین کا مظاہرہ کر سکیں اور مشاہدہ کر سکیں. سب سے پہلے آپ نے جب اگر آپ نے خود پر کرنی ہے تو 125,000 مرتبہ آپ پڑھ کر تو خود پر حاضری کرنے کے بیٹھنے کا طریقہ یہ ہے کہ اگربتیوں سے لگائیں، پاک صاف ہوں اور وضو کریں، وضو کے بعد خوشبو لگائیں، اچھے صاف ستھرے کپڑے پہنیں اور جائے نماز کے بچھا لیں، اگربتیاں سلوائیں اور دائیں ہاتھ کے انگوٹھے یا پھر ہتھیلی پر کاجل لگائیں، اور اس جو اپنے کاجل اور جو انگوٹھے پر سیاہی ہے وہ جو حاضرات مقلین کی سیاہی ہے اب وہی ہی استعمال کریں گے جو کفور سے اپھاری جاتی ہے یا کفور سے کاجل تیار کیا جاتا ہے وہ استعمال کریں گے. اگر آپ کو پتہ نہیں ہے تو میں تھوڑا سا گائیڈ کر دیتی ہوں. کفور کی ٹکیاں ملتی ہیں بازار سے 10 روپے کی یا 8 روپے کی، نجی علاقوں میں جو ہے 8 روپے کی بھی مل جاتی ہیں، لیکن جو اچھے بڑے علاقے ہیں وہاں سے 10 روپے کی بھی ملتی ہے یا 12 روپے کی. تو ہم آئی ایس پی میں رہتے ہیں تو پھر یہاں پر زیادہ مہنگی ملتی ہے، ٹھیک ہے. تو آپ اس چیز کا خیال رکھیے گا. تو آپ نے کیا کرنا ہے، سیاہی آپ نے پھاڑنی ہے، کوئلے دہکا کر تھوڑے سے اس کے اوپر جب آپ کفور رکھو گے نا تو ایک دھواں سا کفور میں سے اٹھے گا، وہ دھواں آپ نے اکٹھا کرنا ہے. وہ دھواں اکٹھا کر کے اس کے اندر آپ نے تھوڑا سا روگنی چبیلی یا پھر گلاب جو عطر ہے وہ مکس کر لیجیے گا تو ایک سیاہی گاڑی سی بن جائے گی. وہ آپ نے اپنے ہاتھ کے گول دائرہ بنا کے کاجل کی طرح بنے اور وہ سیاہی آپ نے لگا لینی ہے، ٹھیک ہے. اور جو آپ نے اگر انگوٹھے پر لگانا ہے تو پھر انگوٹھے کے اوپر بھی وہی طریقہ لگائیں گے، پورا انگوٹھا آپ کالا کر لیں گے اس سیاہی سے، پھر آپ اس کے اوپر 28 مرتبہ جو پر عزائمت لا خوا جانی ثانی حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام ہے وہ جو ہے آپ نے صرف 28 مرتبہ پڑھ کر دم کرنا ہے. تھوڑی ہی دیر میں انگوٹھے کی سیاہی پر مقلین کا نزول ہو جائے گا اور انشاءاللہ آپ کے تمام سوالوں کے جو بھی آپ پوچھنا چاہتے ہو اور انشاءاللہ آپ کو صحیح جواب دیں گے. اور ادب سے سلام کریں، عزت سے اور آنے کا شکریہ ادا کریں. جب تمام باتیں پوچھ لیں آپ جتنی مرتبہ بھی ان کو بلائیں گے وہ ضرور حاضر ہوں گے، لیکن پھر بھی احتیاط لازم ہے. 4 سے 5 مرتبہ آپ ان کو مطلب کہ اس کے علاوہ حاضری نہیں کر سکتے، ان کا بھی ظاہر عبادت میں ہوتے ہیں. صرف نمازوں کے ٹائم آپ ان کو نہیں بلا سکتے اور زوال کے ٹائم آپ ان کو نہیں بلا سکتے.
بہت آسان عمل ہے، کر لیجئے گا. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ کسی بچے کے اوپر کرنا چاہتے ہیں تو صرف 110 مرتبہ روزانہ 10 دن تک پڑھیں اور اس کی زکات ادا کریں. پرہیز آپ نے، پرہیز کا بھی بتا دیتی ہوں، پرہیز صرف آپ جمالی کریں گے، یعنی گوشت، انڈا، ہر قسم کا گوشت، انڈا، دودھ، دہی، جو چیزیں بنی ہوتی ہیں ان چیزوں سے وہ. اور اگر پھل بھی آپ کھانا چاہتے ہیں تو اچھی طرح دھو کر صاف کر کے کھائیں، کیونکہ پھلوں پر مکھیاں بیٹھتی ہیں، مکھیاں چاٹتی بھی ہیں اور فضلہ بھی کرتی ہیں، دونوں، یہ بھی حرام ہے، ٹھیک ہے. یہ پھر اس طرح وہ خراب ہو جاتا ہے پھل، ٹھیک ہے نا. گندگی حرام ہے، ٹھیک ہے، آپ سمجھ رہے ہوں گے میری بات کو. تو پھر پھلوں کو دھو کر استعمال کریں، بہت اچھے طریقے سے واش کر کے استعمال کریں. اور اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا. اگر اب تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فرض ہے کہ جو مجھے سننے والا ہے یا جو سن رہا ہے تو وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، تاکہ آنے والی تمام ویڈیو سے وہ ایک اچھا انسان، عامل، عالم اور ولی بنے. میرے چھوٹے چھوٹے سے وظائف ہیں، امنیات ہیں، واقعات ہیں، اور انشاءاللہ اس کے ساتھ میں نے خوابوں کی تعبیروں کا بھی شروع کر دیا ہے، کہ لوگوں نے بہت سی گزارش کی ہے کہ آپ ہمیں خوابوں کی تعبیروں کے بارے میں بتائیں، پتھروں کے بارے میں بتائیں. تو انشاءاللہ اس کا پورا علم آپ کو سکھایا جائے گا، جتنا میرے پاس علم ہے وہ آپ تک ضرور پہنچایا جائے گا. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.